औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब करे, आमीन। पिछली वीडियो में हमने जो है ये मरसिया मिर्ज़ा सलामत अली दबीर का तख्ते फ़रस पर अली अकबर का ख़िताब, इसके हमने पहले 3 बंद की तशरीह की थी। आज हम अगले जो 4 बंद हैं इनकी तशरीह करेंगे। उम्मीद है आप लोगों को वो समझ आ गई होगी। ये जो नज़्म है तख्ते फ़रस पर अली अकबर का ख़िताब, ये मरसिया है। मरसिया ऐसी नज़्म है जिसमें शायर किसी शख्स की वफ़ात पर गम का इज़हार करता है और उस शख्स की खूबियों को बयान करके उसे ख़राज तहसीन पेश करता है। बाद अज़ां मरसिया सिर्फ़ हज़रत इमाम हुसैन और दीगर शोहदाए करबला की शहादत के हवाले से मखसूस कर दिया गया। हमने पिछली वीडियो में भी ये पढ़ा था और इसका मरकज़ी ख़्याल भी कि इस नज़्म का जो मरकज़ी ख़्याल है कि इसमें जो है शायर ने हज़रत शहज़ादा अली अकबर के मैदान करबला में आमद की मंजर कशी करते हुए कहा है कि उनकी आमद से जो है ज़मीन व आसमान की सारी मखलूक हैरत ज़दा थी। हज़रत अली अकबर सख्त गर्मी में पसीना पसीना हो रहे थे, मगर इस हालत में भी आपके पाए इस्तक़लाल में कमी ना आई और आपने यजीदी फ़ौज के लश्कर की आंखों में आंखें डालकर नहायत जुर्रतमंदाना तकरीर की और हक़ व बातिल की दास्तान इंतहाई पुर असर अंदाज में बयान करते हुए पैगाम दिया कि फ़तह हमेशा हक़ की होती है। तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब आप नज़्म का मरकज़ी ख़्याल कर लेते हैं तो फिर आपके लिए जो है तशरीह करना मुश्किल नहीं होती, क्योंकि मरकज़ी ख़्याल को लेकर ही शायर जो है वो पूरी नज़्म लिखता है। तो पिछली हमने 3 बंद की तशरीह देखी थी। अब हम देखेंगे बंद नंबर 4। बंद नंबर 4 के हम अशार पढ़ते हैं। माथे का अर्क के पाक किया उंगली से बारे, सूरज से किए दूर ये तूने सितारे, हैदर के लबो लहजे में लश्कर को पुकारे, हाँ गाफलो आगाह हो रुतबे से हमारे, अल्लाह के बंदे हैं पर अल्लाह नहीं हैं, बंदे मगर इस तरह के वल्लाह नहीं हैं। पहले हम इसके अल्फाज के मानी देखेंगे, क्योंकि अगर आप अल्फाज मानी याद कर लेते हैं तो फिर आपके लिए तशरीह जो है कोई मुश्किल नहीं रहती। माह नो नया चांद, माह कहते हैं चांद को, नो नया, वल्लाह अल्लाह की कसम, अर्क कहते हैं पसीना को, हैदर हज़रत अली का लक़ब है। अब इस बंद में शायर कहता है कि शहज़ादा अली अकबर के चेहरे पर जो पसीना आया हुआ था, वो पसीने के कतरे उन्होंने अपनी उंगली की मदद से माथे से साफ़ किए और ये मंजर कुछ ऐसा ही था जैसे सूरज के चेहरे से किसी ने सितारे हटा दिए हों। गोया उंगली जो पहली रात के चांद की तरह थी, इस सूरज जैसे रोशन माथे से पसीने के कतरे जो सितारे मालूम होते थे पूछे और फिर उन्होंने अपने दादा यानी हैदर करार के लहजे में दुश्मनों को पुकारा। हैदर और अली दोनों ही नाम जो हैं हज़रत अली करमल्लाह वजह के हैं। आपकी वालदा फ़ातिमा बिनते असद ने अपने वालिद के नाम पर आपका नाम हैदर रखा था। करार के मानी होते हैं पलट पलट कर हमला करने वाला। चूँकि आप बहुत बहादुर थे, सख्त से सख्त मुकाबलों में भी आप साबित कदम रहे। दुश्मनों के कदम उखाड़ने के लिए आपका नाम ही काफ़ी होता था। चुनाचे यही बहादुरी हज़रत अली अकबर को विरासत में मिली थी, इसलिए उन्होंने अपने दादा के अंदाज में अपने दुश्मनों को ललकारा और अपनी गरजदार आवाज़ में यजीदी लश्कर को मुखातिब करके कहा कि ए गाफिल लोगो, तुम हमारे मकाम और मर्तबे के बारे में जान लो कि हम कौन हैं। हम अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह के फरमानबरदार हैं, मगर नऊज़ बिल्लाह हम खुदा होने के दावेदार नहीं हैं। ये मिसरा है ना कि अल्लाह के बंदे हैं पर अल्लाह नहीं हैं, बंदे मगर इस तरह के वल्लाह नहीं है कि हम खुदा होने के दावेदार नहीं। अब यहाँ 2 पहलू निकलते हैं। एक तो शायर ने मकाम और रुतबा जो उस ख़ानदान का था वो बताया है कि वो खुदा के कितने करीबी थे, कि अल्लाह ताला ने अपनी सिफ़ात इस ख़ानदान रिसालत को वदियत की थी, मगर इन सिफ़ात और कुर्बत इलाही के बावजूद वो अपना मकाम और इस रब्बे कायनात की अज़मत से वाकिफ़ थे। इसलिए कहते हैं कि हम खुदा नहीं हैं और हम ख्वाह की लड़ाई झगड़ा भी नहीं करना चाहते, क्योंकि हम अपनी ताकत पर मगरूर नहीं हैं, लेकिन हम हक़ पर डट जाने वालों में से हैं और हम अपनी जान की कुर्बानी देना जानते हैं, लेकिन खिलाफत शरीयत अहकामात को मान नहीं सकते। यानी जो अल्लाह पाक ने हमें हुक्म दिया है हम उसके ख़िलाफ़ नहीं जा सकते। तारीख़ कहती है कि जब हज़रत अली अकबर जंग करने के लिए योम आशूर के करबला के मैदान में उतरे तो ये कलमात सबसे पहले दुश्मन को ललकारते हुए आपने कहा, मैं अली हुसैन बिन अली का बेटा हूँ।
खुदा की कसम हम पैगम्बर इस्लाम के सबसे ज़्यादा नज़दीक हैं। मैं नेज़े से इस कदर तुम्हारे ऊपर वार करूँगा कि टेढ़ा हो जाए, और इस कदर तलवार से तुम्हारी गर्दनें मारूंगा कि कुंद हो जाएं, ताकि अपने बाबा का दिफा कर सकूं। ऐसी तलवार चलाऊंगा जैसी बनी हाशिम और अरब का जवान चलाता है। बकौल शायर, मरकत शहजादे अकबर से आती है सदा, हक बे जो मिट जाए ऐसी नौजवानी चाहिए। शाह फरमाते हैं जा ले जा खुदा के नाम पर, मौत जब कहती है अकबर की जवानी चाहिए। तो ये थी बंद नंबर 4 की तशरीह। अब हम देखते हैं बंद नंबर 5 के अशार। बंद नंबर 5 के अशार हम पढ़ेंगे, फिर इसके हम अल्फाज मानी देखते हैं और उसके बाद इसकी तशरीह और हवाले शेर। तन पर राह माबूद में हम सर नहीं रखते, हम सर के लुटा देने में हम सर नहीं रखते। जूस दस्ते गदा और कहीं ज़र नहीं रखते, तकिया कर में हक पे है बिस्तर नहीं रखते। ये उन पे खुला है कि जो खासाने खुदा हैं, हर बंदे के हम बंद कुशा उक्दा कुशा हैं। तन का मतलब होता है जिस्म, हम सर बराबर, दस्ते गदा यानी फ़कीर का हाथ, दस्त होता है हाथ और गदा फ़कीर। राह माबूद अल्लाह ताला के रास्ते में, माबूद अल्लाह ताला और राह रास्ता। खासाने खुदा अल्लाह ताला के ख़ास बंदे। अगदा कुशा या बंद कुशा यानी मुश्किल आसान करने वाला या गिरा खोलने वाला। अब हम इसकी तशरीह देखते हैं कि जब हज़रत अली अकबर ने खिताब करते हुए कहा कि हम अल्लाह ताला के ऐसे बंदे हैं कि हम इसकी मोहब्बत की खातिर उसकी खुशी के लिए अपने सरों की कुर्बानी देने से गुरेज नहीं करते, और अगर अल्लाह ताला की रज़ा इसी में है कि हम जान की कुर्बानी दे दें तो हमारे हौसलों में कोई कमी और इरादों में कोई लग्जिश नहीं नज़र आएगी। हज़रत अली अकबर ने लश्कर को मुखातिब करते हुए कहा, जब हम हक पर हैं तो राह खुदा में मरने से कोई खौफ नहीं है। आगे जाकर शायर कहता है कि हज़रत अली अकबर ने अपनी ख़ानदानी शुजाअत व बहादरी के बाद अपने ख़ानदान की इनकसारी और आज़ी का इजहार भी किया। कहते हैं कि हम महज खाली हाथ हैं, हमें मालो दौलत की कोई परवाह नहीं। यह है ना कि जुज़ दस्ते गदा और नहीं और कहीं ज़र नहीं रखते, यानी हम खाली हाथ हैं और हमें मालो दौलत की कोई परवाह नहीं, ना ही दुनियावी मालो दौलत का लालच है, क्योंकि हमारे नज़दीक ये दुनियावी ज़िंदगी जो ख़त्म होने वाली है कोई अहमियत नहीं रखती। लिहाजा हम इस अब्दी ज़िंदगी का सामान करते हैं। हमारे लिए हमारे परवरदिगार के भरोसे की ताकत काफ़ी है, और ये भरोसा इस कदर मजबूत है कि हमें दुनियावी आराम और आसाइश की कोई परवाह नहीं। अगरचे हमारे पास आराम करने के लिए बिस्तर भी नहीं, मगर हमें अपने रब्बे करीम की रहमत पर पूरा यकीन है। शहज़ादा अली अकबर का मैदान करबला में खुतबा तारीख़ी हवाले से बहुत अहमियत का हामिल है। आपने उमर बिन साद को मुखातिब करते हुए कहा था, ए उमर बिन साद, फ़िक्र फ़ाका हमारा ख़ानदानी जोहर है, बर्दाश्त हमारा मोरूसी शेवा है। ख़ानदान रिसालत का हर फ़र्द इस बसात का बादशाह है। हमने न सिर्फ तुझको ही नहीं बल्कि तारीख़ को भी ऐसा सबक सिखाया जो सिर्फ हमारा हिस्सा है। जब सूरज गरूब होगा तो तुम दुनिया के शादियाने में कान लगाकर सुनना, ज़मीन के ज़र्रे ज़र्रे से तुझे फ़ना की सदाएं सुनाई देंगी। ए उमर साद, तुम मेरे सामने आ, मैं तुझे बताऊं कि हक़ क्या है और बातिल क्या है। मैं तुझे बताऊं कि हुसैन और यजीद में क्या फ़र्क है। उमर बिन साद यजीदी फ़ौज के लश्कर का सरदार था, लिहाजा हज़रत अली अकबर ने इसे मुखातिब करके ये तमाम कलमात कहे। आखिरी अशार में शायर इस घराने की इज़्ज़त व अज़मत और तकरीम को हज़रत अली अकबर की ज़बानी बयान करते हुए कहता है कि हज़रत अली अकबर ने अपनी ख़ानदानी शराफत और नजाबत और मकाम और रतबा को बयान करते हुए कहा कि तुम लोग हमारी बातों को समझ नहीं पाओगे, क्योंकि तुम जैसे नजस और नापाक इंसान हमारे मकाम और रुतबा को क्या समझ पाए। हमारा मकाम और रुतबा तो सिर्फ खुदा के ख़ास और बरगज़ीदा बंदे ही समझ सकते हैं। ये उन पे खुला है कि जो खासाने खुदा हैं। हम वो बंदे हैं जो हमेशा दूसरों की मदद करते हैं और मुश्किलें आसान बनाते हैं, लोगों के रास्ते की रुकावटों को दूर करते हैं। तो अब इसका हवाले शेर देखें। अकबर शबाब हुस्न पैगंबर का नाम है, अकबर जलाल जज्बे हैदर का नाम है, अकबर अरूज मीर मुनव्वर का नाम है, अकबर हुसैनियत के मुकद्दर का नाम है, फुर्सत मिले तो पूछ बशर के सकून से, इस्लाम सुर्ख रूह हुआ अकबर के खून से। तो ये थे बंद नंबर 5 की तशरीह।
اب بند نمبر 6 کے اشعار دیکھتے ہیں۔ احکام یزید اور ہیں اور اپنے امور اور، باطل کی نمود اور ہے اور حق کا ظہور اور، نمرود کی آگ اور ہے اور آتش طور اور، زنبور کا غل اور ہے الحان زبور اور، سمجھو تو صحیح تم کہ بشر کیا ہے ملک کیا، بت کیا ہے خدا کیا ہے زمین کیا ہے فلک کیا۔ امور ہوتا ہے امر کی جمع، اس کا مطلب ہوتا ہے کام، باطل جھوٹ، نمود ظاہر ہونا اور ظہور کا مطلب بھی ظاہر ہونا، غل شور، طور وہ پہاڑ جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوتے تھے، یعنی وہاں جا کر اللہ تعالیٰ سے بات چیت کرتے تھے۔ زنبور کہتے ہیں بھیڑ کو یا شہد کی مکھی کو، زبور یہ جو آسمانی کتاب ہے زبور اس کا نام، الحان یعنی بہت خوبصورتی سے پڑھنا، خوش الحانی سے پڑھنا، ملک ہوتا ہے فرشتہ اور بشر انسان۔ اب ہم اس کی تشریح دیکھتے ہیں کہ اس میں شاعر جو ہے وہ حضرت علی اکبر کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ اس میں شاعر نے حق و باطل کی وضاحت کی ہے اور ان شخصیات کی بد کرداری سے پردہ اٹھایا ہے جنہوں نے اسلام اور احکام خدا کو نظر انداز کرنے کی کوشش کی۔ پہلے مصر میں شاعر کہتے ہیں کہ جناب علی اکبر میدان میں لشکر کو مخاطب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یاد رکھو کہ احکام یزید اور ہیں، ہمارے کام الگ ہیں۔ یہ ہے نا، احکام یزید اور ہیں اور اپنے امور اور، امور یعنی کام، ہمارے کام الگ ہیں۔ یزید بن معاویہ خلافت امیہ کا دوسرا خلیفہ تھا جو انتہائی بد کردار شخص تھا۔ اس نے اپنے دور حکومت میں اسلامی اور شرعی کاموں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے کئی غیر اسلامی اصطلاحات نافذ کرنے کی کوشش کی۔ اس نے خانہ کعبہ اور مدینہ منورہ کی سخت بے حرمتیاں کیں۔ اس نے مسجد نبوی میں گھوڑے بندھوائے، گھوڑوں کی لید اور پیشاب میں جو تھے وہ وہاں پڑے رہتے۔ 3 دن تک مسجد نبوی میں اذان و نماز نہ ہوئی۔ مکہ و مدینہ میں ہزاروں صحابہ کو اس نے شہید کروایا، کعبہ معظمہ پر پتھر پھینکے اور اس کا غلاف پھاڑ ڈالا۔ اس نے شراب نوشی اور زنا کو جائز قرار دیا، بھائی اور بہن کا نکاح جائز قرار دیا، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اس نے نواسے رسول امام حسین اور ان کے احباب کو کربلا کی زمین پر 3 دن تک پیاسا رکھا، اور اس زمین پر ان کو شہید کرنے کے بعد تمام شہداء کی لاشوں کو گھوڑوں کے سموں کے ذریعے مسخ کر دیا اور خواتین اور بچوں کو اپنی قید میں رکھ لیا۔ ان تمام بدافعالیوں کے پیش نظر شاعر کا یہ مصرع پوری تاریخ کی نشاندہی کرتا ہے۔ احکام یزید اور ہیں اور اپنے امور اور، ظاہر ہے شہزادہ علی اکبر خانوادہ رسول میں تھے اور یہ وہ گھرانہ ہے جس کی آغوش میں اسلام نے پرورش پائی اور اعمال شرعی اس گھرانے سے دنیا میں پہنچے۔ ظاہر ہے ایک نجس اور ناپاک شخص جو تھا اس کا اس خاندان سے کیا موازنہ اور کیا مقابلہ۔ شاید ہے کہ جس طرح نمرود کی سلگائی ہوئی آگ اور کوہ طور پر جلنے والی آگ میں فرق ہے، بالکل اسی طرح یزیدیت اور حسینیت کے درس میں بھی فرق ہے۔ نمرود نے آگ جلائی تاکہ حضرت ابراہیم کو اس میں زندہ جلا سکے، لیکن کامیاب نہ ہو سکا، اس کی سازش ناکام رہی۔ اسی طرح جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دیدار کی فرمائش کی اور کوہ طور پر خدا کے نور کا جلوہ اترا تو کوہ طور اس کو برداشت نہ کر سکا اور جل کر خاکستر ہو گیا۔ اسی طرح بھیڑوں کی بنبناہٹ کا شور اور حضرت داؤد کی تلاوت کی آواز میں زمین و آسمان کا فرق ہے۔ جب حضرت داؤد تلاوت کرتے تھے تو چرند پرند اڑنا بھول جاتے تھے، فرشتے آسمان سے اتر کر زمین پر آ جاتے تاکہ اس مسحور کن آواز سے خود کو مسحور کر سکیں۔ شاعر نے تمام مثبت اور منفی چیزوں کا موازنہ کر کے یہ بات ثابت کی ہے کہ جس طرح ان چیزوں میں فرق ہے یہ ایک جیسی نہیں ہو سکتی، بالکل اسی طرح یزیدیت اور حسینیت کا کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ حق و باطل میں اتنا فرق ہے جتنا ان چیزوں کے درمیان ہے۔ بقول شاعر، اس کا حوالے شعر دیکھیں۔ حسینیت تیری تعظیم جا بجا ہوگی، یزیدیت تیری تذلیل برملا ہوگی، ہر ایک دل پر لگی ہے غم حسین کی مہر، اگر شکست یہی ہے تو فتح کیا ہوگی۔ تو یہ حوالے شعر تھے۔ اگر آپ 2-3 بھی حوالے شعر یاد کر لیتے ہیں تو وہ آپ اس نظم میں جو بھی آپ کو تشریح آئے گی، کسی بھی بند کی تشریح آ جائے گی تو آپ اس میں یہ لکھ سکتے ہیں۔ آخری بند ہے بند نمبر 7۔ سامان سے کوئی صاحب ایمان نہیں ہوتا، ہر اہل عصا موسیٰ عمران نہیں ہوتا، پہنے جو انگوٹھی وہ سلیمان نہیں ہوتا، آئینہ گر سکندر دوراں نہیں ہوتا، لاکھ اوج جو پشے کا ہما ہو نہیں جاتا، بت سجدہ کافر سے خدا ہو نہیں جاتا۔
صاحب ایمان والا یعنی عقیدہ رکھنے والا۔ اہل صفا، صفا کہتے ہیں لاٹھی، اہل صفا لاٹھی رکھنے والا۔ آئینہ گر، آئینہ بنانے والا۔ دوراں کہتے ہیں زمانے کو، اوج بلندی، پشے مچھر کو کہتے ہیں۔ ہما ایک خیالی پرندہ ہوتا ہے جس کے متعلق مشہور ہے کہ جس کے سر پر بیٹھ جاتا ہے وہ بادشاہ بن جاتا ہے۔ اب اس کی ہم تشریح دیکھتے ہیں، آخری جو شعر ہے اس کی تشریح اور اس کا جو حوالہ شعر ہے اس کو دیکھتے ہیں۔ اس میں شاعر، اس بند میں شاعر کہہ رہے ہیں کہ حضرت علی اکبر جو ہیں انہوں نے حق و باطل کی وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ اگر کسی کے پاس دنیاوی طور پر مال و دولت اور سامان زیادہ ہے تو وہ ضروری نہیں کہ صاحب ایمان بھی ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کے لیے مال و دولت ہی نہیں بلکہ پرہیزگاری کی ضرورت ہوتی ہے۔ اسی طرح شاعر کہتے ہیں کہ جس طرح ہر عصا رکھنے والا موسیٰ نہیں ہوتا، حضرت موسیٰ اللہ تعالیٰ کے مقرب نبی ہیں اور آپ کا شمار ان پیغمبروں میں ہوتا ہے جنہیں اللہ تعالیٰ نے کچھ معجزات بھی عطا کر رکھے تھے، اور آپ ان نبیوں میں سے تھے جن سے اللہ تعالیٰ ہم کلام ہوتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک لاٹھی عطا کر رکھی تھی اور یہ کوئی عام لاٹھی عصا نہیں تھا، بلکہ اس کے ذریعے آپ کے بہت سے معجزات رونما ہوئے جن کا ذکر بار بار قرآن پاک میں مختلف عنوانات کے تحت کیا گیا ہے۔ اس مقدس لاٹھی کی تاریخ بہت قدیم ہے جو اپنے دامن میں سینکڑوں ان تاریخی واقعات کو سمیٹے ہوئے ہے جن میں عبرتوں اور نصیحتوں کے ہزاروں نشانات ستاروں کی طرح جگمگا رہے ہیں۔ یہ لاٹھی حضرت موسیٰ کے قد کے برابر 10 ہاتھ لمبی تھی۔ یہ جنت کے درخت پیلو کی لکڑی سے بنی ہوئی تھی اور اس کو حضرت آدم جنت سے لائے اور مختلف انبیاء کو وراثت میں ملتی رہی اور بالآخر حضرت شعیب کے پاس آئی۔ حضرت شعیب کی بیٹی صفورہ سے حضرت موسیٰ کا نکاح ہوا، لہٰذا یہ عصا جو تھا حضرت موسیٰ کے پاس آ گیا، جس کے ذریعے آپ نے بے شمار معجزات کیے جن میں سے ایک عصا کا اژدہا بن جانا بھی شامل ہے۔ چنانچہ اس منظر میں صنعت تلمی استعمال کرتے ہوئے شاعر نے کہا ہے کہ ہر عصا عصائے موسیٰ نہیں ہوتا۔ حق و باطل میں مزید فرق واضح کرنے کے لیے شاعر کہتا ہے کہ حضرت علی اکبر نے دشمنوں کو للکارتے ہوئے کہا کہ اگر کوئی شخص انگوٹھی پہن لے تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ وہ انگوٹھی حضرت سلیمان کی طرح کی انگوٹھی ہے، کیونکہ ان کی انگوٹھی کوئی عام انگوٹھی نہیں تھی۔ ان کی انگوٹھی اور عام انگوٹھی میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ یہ بھی یہاں بھی شاعر نے صنعت تلمی استعمال کی ہے، کیونکہ وہ کوئی عام انسان نہیں تھے بلکہ وہ بھی اللہ کے مقرب نبی تھے، جن و انس پر حکمرانی کرتے تھے، اور ان کی انگوٹھی پر اسم اعظم درج تھا جس کی بدولت وہ مشکل سے مشکل حالات سے نگل آتے اور تمام جن و انس پر حکمرانی کی صلاحیت رکھتے تھے۔ بالکل اسی طرح اسکندر وقت یعنی جو اسکندر اعظم تھا، جو آئینہ کا موجد تھا، اس نے محض آئینہ ایجاد نہیں کیا بلکہ وہ فاتح عالم بھی تھا۔ اس لیے اب لوگ لاکھوں آئینے تیار کریں لیکن آئینہ تیار کرنے سے کوئی اسکندر اعظم نہیں بن سکتا۔ گویا شاعر نے اس بان میں اتنی تلمیحات استعمال کی ہیں اور ان کے ذریعے یہ بات واضح کرنے کی کوشش کی ہے کہ عام اور خاص میں کیا فرق ہے۔ بالکل اسی طرح اللہ کے خاص بندے اور عام بندوں میں فرق ہے۔ مچھر چاہے کتنی بلندی پہ کیوں نہ اڑنے لگے، وہ ہما پرندہ نہیں بن سکتا۔ ہما پرندہ وہ ہے جس کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ جس کے سر پر وہ بیٹھ جاتا ہے اس کو بادشاہت ملتی ہے۔ اس طرح ایک کافر ساری زندگی پتھر سے بنے بت بنا لے، بت کو وہ لاکھ سجدے کرے، لیکن بت کبھی خدا نہیں ہو سکتا کیونکہ وہ بے جان چیز ہے۔ لہٰذا جو فضیلت اور اہمیت اہل بیت اور خاندان رسول پاک کی ہے وہ کسی بھی عام شخص یا عام خاندان کی نہیں ہو سکتی، چاہے اس کے پاس لاکھوں روپے ہوں، کسی ملک کی بادشاہت ہو، کیونکہ یہ مقام اور رتبہ اس خدا کی دین ہے جس نے خاندان محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہ مقام اور رتبہ دیا کہ کوئی اور خاندان اس کا مقابلہ بھی نہیں کر سکتا۔ گویا یہ الفاظ حضرت علی اکبر نے میدان جنگ میں آ کر اپنے خاندانی حسب نسب کو دشمنوں ادا کر کے دشمنوں پر واضح کر دیا۔ حوالے شعر دیکھیں۔ اصول دین نہ بچاتے جو کربلا والے، وقت وقت یہ کہانی بکھر گئی ہوتی، بچا گیا اسے سجدہ حسین کا ورنہ نماز عصر سے پہلے ہی مر گئی ہوتی۔ تو یہ تھی اس نظم کے ساتھ بند کی تشریح۔ تو اس کا جو ہے مین جو ہے کہ حضرت علی اکبر نے اپنے خطاب میں کیا ارشاد فرمایا تھا، تو انہوں نے اپنے خطاب میں ارشاد فرمایا تھا کہ وہ اللہ کے بندے ہیں لیکن خدائی کا دعویٰ نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ کی راہ میں کٹ مرنے میں کوئی ہماری برابری نہیں کر سکتا۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کے کرم پر بھروسہ ہے اور یزید کے احکام اور ہیں اور ہمارے امور اور ہیں۔ اچھے اور برے، نیک اور بد میں فرق کو سمجھو۔ دولت مند ہونے سے کوئی صاحب ایمان
نہیں ہو سکتا۔ تو جو مین جو تھا کہ حضرت علی اکبر نے وہاں کیا خطاب فرمایا، تو یہ تھا کہ انہوں نے ان لوگوں سے کیا کہا۔ تو امید ہے آپ لوگوں کو اس نظم کی تشریح سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر کسی بچے کو کچھ سمجھ نہ آیا ہو تو وہ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتا ہے۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر بھی کریں۔